बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामीन, अस्सलामु अलैकुम। दोस्त अक्सर मुतालबा करते हैं कोई मुकम्मल नुस्खा बयान कीजिए, कोई मुकम्मल नुस्खा बयान कीजिए। मैंने आज तक जितने नुस्खे बयान किए हैं, अगर उन नुस्खों को आप गौर से देखेंगे और पढ़ेंगे, उन पर गौर व फिक्र करेंगे, तो मैं ये दावे से कह सकता हूँ कि कीमिया का मुकम्मल नुस्खा मौजूद है। ख़ास तौर पर वो दो नुस्खे जिसमें से एक नियारिये वाला नुस्खा है और एक बादशाह घर वाला नुस्खा है, वो दोनों मुकम्मल नुस्खे हैं और वो आपको कामयाबी तक पहुंचा सकते हैं। लेकिन एक बात ज़रूर है, जब भी कोई नया नुस्खा आप बनाने लगते हैं तो उसमें कुछ बातें ऐसी आ जाती हैं जिन पर गौर व फिक्र करना ज़रूरी होता है। मैंने एक दफ़ा एक वीडियो में ये कहा था कि अगर आपसे कहा जाए कि आप आटा गूंद कर रोटी बना दें, तो और 4-5 लोगों को ये टारगेट दिया जाए तो वो 4-5 लोग भी एक जैसी रोटी नहीं बना सकते। हर किसी का मुख्तलिफ होगा, रोटी मुख्तलिफ होगी, उसका जो है नरमपन मुख्तलिफ होगा, उसका गोलाई मुख्तलिफ होगी। इसी तरह से बहुत सी और चीज़ें इसमें पैदा हो जाएगी, यानी हर किसी का अलग अलग से होगा। हालांकि ये कोई ऐसी कारागरी या काम नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी फर्क होगा। और जैसा कि मैंने कहा था कि अगर आपको ये 50 बार भी करना पड़े, 100 बार भी करना पड़े, तो इसके अज्जा मुकम्मल है। आपसे तरकीब में जो कमी बेशी होगी वो आप उसे पूरा कर लेंगे। आज मैं एक दफा फिर वो नियारिये वाला नुस्खा फिर बयान करने लगा हूं, इसके बाद नहीं करूंगा। और इसी तरह जो बादशाह घर वाला नुस्खा है वो भी मैं एक दफा और आपके सामने बयान कर दूंगा। इसलिए बयान कर रहा हूं कि ये दो नुस्खे मुकम्मल हैं, वो आपको कामयाबी दिला सकते हैं। इसलिए मैं ये दोबारा आपके सामने रख रहा हूं। अगर आपको समझ ना आए तो आप बार बार वीडियो को देखिए, बार बार देखिए वीडियो को, इंशाअल्लाह ताला आपको समझ भी जाएगी। और जब तक समझ ना आए उस वक्त तक इस पर अमल ना कीजिए, उसके हर पहलू को समझिए, समझने के बाद उस पर अमल कीजिए, तो आपका वो टेंशन खत्म हो जाएगी और वो आपको इंशाअल्लाह ताला कामयाबी मिल जाएगी। ये ज़हन में रख लीजिए कि ये दोनों नुस्खे मुकम्मल हैं जो आपको बाजार तक ले जा सकते हैं, आपकी कामयाबी के ज़ामन होंगे। आइए नुस्खे की बात करते हैं। जैसा कि आपको इल्म है, सफाई बहुत जरूरी है। आप तांबे को मुसफ़ा कर लीजिए, सिक्के को मुसफ़ा कर लीजिए, चांदी तो होती मुसफ़ा है, उसे और करने की जरूरत नहीं होती। आपने सामान पूरा कर लेना है, भट्टी जो आपने तैयार कर लेनी है, कोले वगैरह तैयार करके आपने उसमें पहले चांदी और तांबे को पिघला लेना है। जब ये पिघल जाएंगे तो इसमें आप सिक्का शामिल कर लेंगे, ये पिघल जाएंगे। जब ये चरख खाने लगेंगे तो क्योंकि आपने सुहागा के जरिए इनको पिघलाना है, तो सुहागा को डालना है इसमें साथ में। फिर आप क्या करेंगे कि आप नौशादर, ठीकरी और कलमी शोरा बराबर वजन पीस कर अलग अलग रख लेंगे। मिलाना नहीं है, इनको अलग अलग रखना है। जब आपसे अलग अलग रख लेंगे तो आप एक चुटकी शोरे की, एक चुटकी निशादर की बारी बारी डालते जाएंगे। और जो फुजला वगैरह वो मवाद जो आपने इसमें डाला, जो धाते आपने डाली हैं, उन पर थाली की साइडों में लगता रहेगा, उसको आप अलग करते रहेंगे। बारी बारी ये दोनों चुटकियां देते जाएंगे, निशादर, ठीकरी और कलमी शोरा की। और अगर जरूरत पड़े
تو کبھی کبھی اس میں سہاگا بھی ڈالتے رہیں گے. لیکن یہ یاد رکھنا ہے کہ جب ایک چٹکی ختم ہو جائے گی تو دوسری ڈالیں گے. اگر آپ ان کو ختم ہونے سے پہلے ڈالتے رہیں گے تو شورا قائم ہونا شروع ہو جائے گا اور پھر آپ کا عمل ٹھیک نہیں رہے گا. اس حد تک آپ نے اسے چرخ دیتے رہنا ہے جب تک آپ کو اندازہ ہو جائے کہ اب سکہ بھی جل چکا ہوگا اور تانبا بھی جل چکا ہوگا. جب یہ جل چکے ہوں گے تو پھر آپ نے اسے ٹھنڈا کرنا، نکالنا، اس کو وزن کر لینا ہے. اگر چاندی کا وزن 1 تولہ یا اس سے کچھ کم اس لیے ہوگا کہ وہ کٹھالی میں لگے گا، کچھ ساتھ اس کو صاف کرتے وقت اس کے ساتھ نکل جائے گا، تو اس لیے تھوڑا سا کم ہوگا. برابر ہو یا کچھ کم ہو تو آپ کی چاندی مکمل ہو گئی. اس وقت آپ نے اس کا رنگ دیکھنا ہے. اگر اس کا رنگ بہت کم ہے، ہلکا سا آ رہا ہے، تو آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ آپ صرف اسے مزید تانبا، اب آپ نے سکہ نہیں ڈالنا، آپ نے صرف تانبا مزید ڈال کر اس کو اڑا دینا ہے، تو وہ رنگ اس اور زیادہ ہو جائے گا. اور آپ کی منشا کے مطابق آپ 3 تولے تک بھی تانبا اس میں جلا سکتے ہیں، لیکن کرنا یہی ہے کہ تھوڑا تھوڑا ڈال کر جلانا ہے. جب رنگ آپ کی حسب منشا ہو جائے تو پھر کیا کریں گے؟ تو پھر آپ نے ایسی شنگرف یا برقیہ یا سملفار جو جاری ہوگا وہ اس پر تلا کریں گے، اور وہ 3 یا 4 اس کا چٹکیاں دیں گے، اس کو چرخ دیں گے، ٹھنڈا کریں گے، پھر چرخ دیں گے، اور چرخ دینے کے بعد اس کو آپ تیزاب کر لیں گے. جب تیزاب کر لیں گے تو اس میں جو تیزاب کے نیچے بیٹھا ہوا ہوگا مال، اس کو آپ پہلے چرخ دیں گے. چرخ دینے کے بعد اس کا وزن کریں گے، وزن کرنے کے بعد اس کو پھر ہملان کر دیں گے، تو وہ آپ کا مقبول بازار ہوگا. اگر اس میں کوئی سختی آ جائے تو پھر کیا کریں گے؟ تو آپ نے ایسا کرنا ہے کہ آپ نے دھتورا سفید کے پتوں کا پانی نکال لینا ہے، اور اس کی جو گرا ہوگی اس کی لمبی سلاخ بنا لینی ہے. سلاخ بنانے کے بعد اس کو گرم کریں گے، سرخ کرنے کے بعد اس کے پانی میں بھجاؤ دیں گے. اگر 5-7 بھجاؤ دیں گے تو وہ اتنا نرم ہو جائے گا کہ اسے آپ اپنی انگلی پر بھی بیٹھ سکیں گے. اب بتائیے کہ اس میں ایسی کون سی بات ہے جو سمجھ نہیں آ رہی، یا کون سا ایسا سٹیپ ہے جو میں نے چھوڑ دیا ہے؟ میں نے بار بار آپ کو سمجھایا ہے، سادہ سے سادہ بیان آپ کے سامنے بیان کیا ہے. اور یہ تو آپ جانتے ہی ہیں کہ جب تانبے کا رنگ آتا ہے تو اسے کوئی کھٹا اجال وغیرہ اسے کاٹ نہیں کر سکتا، اس رنگ کو ختم نہیں کر سکتا، اسے اڑا نہیں سکتا. اب آپ کا رنگ بھی جو ہے وہ پختہ ہوگا، شورا نشادر وغیرہ اس کو اڑا نہیں سکے گی، کیونکہ شورا نشادر ہی سے تو رنگ بن کر آ رہا ہے. جب اسے بن کر آ تو پھر اڑے گا کیسے؟ اور بات وہی ہے، اگر آپ کے پاس شنگرف جاری ہے، ورقیہ جاری ہے یا سمبلفار جاری ہے تو آپ کامیاب ہو جائیں گے. اب آپ غور کیجئے، کیا میں نے آپ کو بتایا ہوا نہیں ہے؟ سمبلفار جاری کا نہیں بتایا ہوا، کیمیا ورقیہ کا جاری نہیں بتایا ہوا، شنگرف کا جاری کرنا نہیں بتایا ہوا، سب میری ویڈیوز میں موجود ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ میں نے مکمل نسخہ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. اگر آپ ویڈیو کو بار بار دیکھیں گے اور سمجھیں گے اور اس کے بعد عمل کریں گے تو آپ انشاءاللہ تعالی کامیاب ہو جائیں گے. اب دوبارہ اس نسخے کے بارے میں بات نہیں کروں گا، یعنی میں نے اپنی مقدور بر کوشش سے آپ کے سامنے بار بار اس کو بیان کر دیا، اس کا ہر پہلو سمجھا دیا ہے. معزز ناظرین سامعین، اور انشاءاللہ تعالی بادشاہ گھر والا نسخہ جو ہے اس کو بھی میں ایک دفعہ پھر آپ کے سامنے بیان کروں گا، اس کو بھی اسی طرح سے بیان کر کے پھر اس کے بعد میں دوبارہ اس پر بات نہیں کروں گا. معزز ناظرین سامعین، اللہ تعالی ہم سب پر اپنی رحمتوں کی بارش کرے،
ہمیں سچ بولنے، سچ سننے اور سچ پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔